अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नाज़रीन, इस वीडियो से पहले हमने जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से एक वीडियो बनाई थी, व्लॉग बनाया था, और जिसमें ये बताया गया था कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से एक पेंडिंग केस का फ़ैसला पीर को होने वाला है। यानी जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा की जो नज़रसानी दरख्वास्त थी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नाज़रीन, हमने इससे पहले जो व्लॉग किया था वो जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से था, और उसमें ये बताया था कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से एक नज़रसानी दरख्वास्त की समाअत जिसका फ़ैसला 2 माह 10 दिन पहले महफूज किया गया था, उसका फ़ैसला पीर को आने वाला है। जस्टिस उमरता बंदयाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच वो फैसला करेगी कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा की जो सदारती रेफरेंस के हवाले से नज़रसानी दरख्वास्तें हैं उनकी समाअत 6 रुकनी बेंच ने करनी है, या उन 3 जजों को भी शामिल करना है जिनको एक्सक्लूड किया गया था, जस्टिस मकबूल बाकर, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस यहिया आफरीदी को। वो पीर को फैसला आना है, ये हमने व्लॉग बनाया था। लेकिन अचानक आज जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का तरक्याती फ़ंड्स के हवाले से इख्तलाफी नोट आ गया है, और एक बड़ा लंबा चौड़ा और धमाकेदार ये इख्तलाफी नोट है, जिस नोट में जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने 11 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट की 5 रुकनी बेंच का जो फ़ैसला है उस फैसले को गैर आइनी अदालती नज़ीरों के ख़िलाफ़, कानूनी फ़ैसलों कानून और अदालती फ़ैसलों के ख़िलाफ़ करार दे दिया है। जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने इख्तलाफी नोट उस फैसले के हवाले से लिखा है जो फ़ैसला चीफ़ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने जारी किया, जिसमें कहा गया कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा वज़ीर आज़म के हवाले से किसी भी केस कोई भी केस नहीं सुन सकते। जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने अपने फ़ैसले में क्या लिखा है उसकी तफसील हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आपको मिलती रहें। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने तरक्याती फ़ंड्स के हवाले से इख्तलाफी नोट 28 सफ़हात पे मुश्तमिल लिखा है, और इस इख्तलाफी नोट के आखिर में जो चीदा चीज़ें हैं जिनमें कहा गया है कि जो अदालती आर्डर है जिसमें मुझे रोका गया है कि वज़ीर आज़म के हवाले से मैं कोई केस नहीं सुन सकता, उसमें एक तो शुरुआत में उन्होंने तमाम तफसील दिए हैं कि ये केस किस तरह शुरू हुआ, वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन उनके चीदा नुक्ते जो इस फैसले का कंक्लूजन जो पॉइंट है वो हम आपको बताएंगे। उसमें जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने ये लिखा है कि एक तो सबसे बड़ी गलती ये हुई है कि जब 2 रुकनी बेंच यानी जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस मकबूल बाकर ये केस यानी तरक्याती फ़ंड्स का केस सुन रहे थे, तो बग़ैर मुशावरत के चीफ़ जस्टिस ने 5 रुकनी बेंच कायम कर दी। 5 अरकान पे मुश्तमिल बेंच कॉन्स्टिट्यूशन कर दी गई, और उससे दूसरी बात उस बेंच में जस्टिस मकबूल बाकर को शामिल नहीं किया गया, ये भी कादी फ़ाइज़ ईसा लिखते हैं। इसके अलावा जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा लिखते हैं कि बेंच ने मुझे रोक दिया कि मैं वज़ीर आज़म के हवाले से फ़ैसला नहीं सुन सकता, लेकिन उस बेंच के सामने बेंच पे या किसी जज पे किसी शख्स ने जानिबदारी या तअस्सुब का इल्ज़ाम नहीं लगाया। इसके अलावा जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ये लिखते हैं कि चीफ़ जस्टिस ने एक तरफ़ा एक जज पे तअस्सुब और जानिबदारी का तकरीबन इल्ज़ाम लगा दिया है, और इसके अलावा जज जो आर्डर जब आर्डर डिक्टेट करवाया जा रहा था तो उसमें मुझे अलग कर दिया गया, और अदालती जो फ़ैसला है वो मुझे नहीं भेजा गया, लेकिन मुझसे जो जूनियर जज हैं उनको भेजा गया, और जो अदालती फ़ैसला है उस पर जजेस की जो दस्तखत हैं वो भी नहीं लिए गए। इसलिए जब तक ये जजों के दस्तखत नहीं होते तो समझा जाए ये फ़ैसला नहीं हुआ, बल्कि ये जो तरक्याती फ़ंड वाला केस है वो इल्तवा में पड़ा हुआ है। जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ये लिखते हैं, और फिर ये भी लिखते हैं कि ऐसे आर्डर को वेबसाइट पे भी जारी कर दिया गया, और एक जज को यानी मुझे उससे इत्तफाक या ना इत्तफाक करने का मौका भी नहीं दिया गया।
اور یہ جو عدالتی جو ایکسرسائز ہوتی ہے اس کے مطابق نہ مجھے کیس کی فائل بھیجی گئی، نہ ہی عدالتی آرڈر بھیجا گیا۔ عدالتی آرڈر جو جس کا پیرا 6 ہے وہ غیر آئینی ہے۔ پیرا 6 میں جسٹس قاضی فائز صاحب کو وزیر اعظم کے حوالے سے کیس سننے سے روکا گیا ہے۔ تو جسٹس قاضی فائز صاحب لکھتے ہیں کہ آئین میں سپریم کورٹ کے دیے گئے اختیار کے مطابق یہ پیرا 6 والا فیصلہ وہ اس کے مطابقت سے نہیں ہے، اور پیرا 6 قانون کے مطابق یا عدالتی نظیر کے مطابق بھی نہیں ہے، اور پیرا 6 آئین کے مطابق مطلب غیر آئینی ہے۔ آرڈر کا پیرا 6 آرٹیکل 189 اس کی مطابقت سے بھی اس کی خلاف ورزی رکھتا ہے، اور کسی جج کو الگ کرنا عدالتی کسی جج کو کیسز سے الگ کرنا عدالت کی لارجر بینچوں کے فیصلوں کی بھی خلاف ورزی ہے، کیونکہ جج سے اس سے رائے معلوم کی جاتی ہے اور پھر جج خود فیصلہ کرتا ہے کہ مجھے اس بینچ میں رہنا ہے یا نہیں۔ اور پھر جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ بھی لکھا ہے کہ عدلیہ یہ جو آرڈر ہے اس آرڈر کے ذریعے عدلیہ اور سپریم کورٹ کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور میری دعا ہے کہ عدلیہ آئین کے ہر خلاف ورزی اور اختیارات کے غلط استعمال کے خلاف کھڑی ہو۔ لیکن اس سے پہلے جو شروعاتی جو پوائنٹ ریز کیے ہیں وہ جسٹس قاضی فائز صاحب نے 3 فروری سے اس کیس کی شروعات کی ہے کہ کس طرح یہ کیس ہمارے پاس آیا، کس طرح وزیر اعظم عمران خان نے سینٹ کے انتخابات کے اعلان کے بعد یہ ترقیاتی فنڈز پارلیمنٹ کے ممبران کو دینے کا اعلان کیا، پھر کس طرح ہم نے اٹارنی جنرل، وزیر اعظم کے پرنسپل سیکریٹری اور کیبنٹ ڈویژن کے سیکریٹری کو نوٹس بھیجے، پھر اچانک یہ کیس چیف جسٹس نے بغیر مشاورت کے لگا دیا، اور پھر جسٹس قاضی فائز صاحب لکھتے ہیں کہ جب بینچ کانسٹیٹیوشن کی گئی بینچ کی 5 رکنی بینچ بنایا گیا تو میں نے ایک خط چیف جسٹس کو لکھا تھا، اس بینچ پہ اعتراض کیا تھا، اس خط کی کاپی بھی اس اختلافی نوٹ میں دے دی گئی ہے، اور اس میں سخت ترین الفاظ لکھے گئے ہیں، اور یہ لکھا گیا ہے کہ بغیر مشاورت نے آپ نے نہ فقط بینچ کی تشکیل کی ہے لیکن آپ نے جسٹس مقبول باقر کو بھی شامل نہیں کیا، اور جسٹس مقبول باقر اور میں یہ کیس سن رہے تھے۔ اس کے حوالے سے عدالت جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب یہ آرڈر مطلب 5 رکنی بینچ کا آرڈر آیا، بلکہ یہ لکھا ہے کہ اس لیٹر کا جو چیف جسٹس کو میں نے لکھا اس کا مجھے کوئی جواب نہیں دیا گیا، اور جو میں نے سوالات اٹھائے تھے اس کا بھی جواب نہیں دیا گیا، اور پھر جب یہ بینچ کانسٹیٹیوشن ہو گئی اور اس کا جو اختتام تھا وہ بھی حیران کن طریقے سے تھا، بغیر مشاورت کے یہ فیصلہ لکھ دیا گیا۔ اس کے بعد جو واٹس ایپ والا ایشو ہے جس میں جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا تھا کہ مجھے واٹس ایپ پہ میسیجز آئے، اس پہ اٹارنی جنرل نے مجھے شکایت کنندہ بنانے کی کوشش کی ہے، حالانکہ شکایت کنندہ کون ہوتا ہے اس حوالے سے جسٹس قاضی فائز صاحب نے اپنے اختلافی نوٹ میں لکھا ہے کہ شکایت کنندہ اور شکایت یہ دونوں اس کے انگریزی جو تشریح ہے وہ کیا ہوتی ہے وہ بھی بیان کی گئی ہے۔ تو جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ یہ اٹارنی جنرل آفس کے ایک فون کی مار تھی، وہ تصدیق کروا سکتے تھے کہ مجھے جو 4 پیپر واٹس ایپ پہ ملے ہیں کہ NA 65 میں جو ترقیاتی فنڈز استعمال ہو رہے ہیں شیڈول کے بعد یا اعلان کے بعد، انتخابی اعلان کے بعد، تو وہ یہ انفارمیشن درست ہے یا نہیں یہ معلوم کیا جا سکتا تھا، لیکن اٹارنی جنرل نے مجھے شکایت کنندہ بنانے کی کوشش کر دی اور چیف جسٹس نے اس پہ ہاں کر دی اور مجھے روک دیا وزیر اعظم کے خلاف معاملہ کیسز کے معاملے کے حوالے سے۔ پھر جسٹس قاضی فائز صاحب یہ بھی اختلافی نوٹ میں لکھتے ہیں کہ میرا کوئی پرسنل معاملہ نہیں ہے وزیر اعظم سے، میں نے وزیر اعظم کے خلاف ذاتی جو کوئی درخواست نہیں داخل کی، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعظم کی ذاتی حیثیت، یعنی عمران خان کی ذاتی حیثیت میں فرق ہے۔ وزیر اعظم وفاقی حکومت کا سربراہ ہوتا ہے اور صدر جو مملکت ہوتے ہیں وہ فیڈریشن کے سربراہ ہوتے ہیں، تو اکثر ایڈوائزز جو ہیں وزیر اعظم کی اس پہ صدر عمل درآمد کے پابند ہوتے ہیں۔ اگر اس سے مجھے جو روکنے سے مقصد جو لیا جائے وہ یہ ہوتا ہے کہ میں پھر عدالت میں بیٹھ کر فقط جو سویلین تنازعات ہیں ان کے کیسز سن سکتا ہوں، فوجداری کیسز بھی نہیں سن سکتا، کیونکہ فوجداری کیسز میں بھی ریاست جو ہے وہ فریق ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ بھی اپنے اختلافی نوٹ میں لکھا ہے کہ جو وزیر اعظم عمران خان
کے حوالے سے جو کہا گیا ہے کہ میں ان کے خلاف شکایت کنندہ ہوں یا میں ان کے حوالے سے فریق ہوں، تو پھر اس جو بینچ میں 3 معزز جج بیٹھے تھے پھر وہ بھی اسی طرح سے فریق ہیں، اور پھر ان کو بھی میرا کیس یا میرے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، ان کو بھی ریسٹرینٹ کرنا چاہیے، کیونکہ وہ جوڈیشل کاؤنسل میں موجود تھے اور میرا کیس جوڈیشل کاؤنسل میں تھا۔ میں نے جوڈیشل کاؤنسل کو بھی فریق بنایا ہے، تو اگر وہ فارمولہ وزیر اعظم والا اپلائی ہوتا ہے تو پھر ان 3 ججوں پہ بھی یہ فارمولہ اپلائی ہوتا ہے۔ بہرحال اس 28 جو صفحات پہ مشتمل جو اختلافی نوٹ ہے، اس میں نہ فقط جسٹس قاضی فائز صاحب نے اس آرڈر سے اختلاف کیا ہے، لیکن اس آرڈر کو آئینی قانونی حیثیت دینے سے بھی انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ معاملہ وہ یوں کا توں ہی ہے اور معاملے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، اور اس فیصلے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔